ज़िंदगी मुश्किलों और आजमाइशों से भरा सफ़र है। इसमें हर इंसान को मसाइब आलम का सामना करना पड़ता है, चाहे कोई अमीर हो या गरीब। हर इंसान को आजमाइशों और मुश्किलों की दुश्वार राह से गुजरना पड़ता है। ऐसे में इंसान मुसलसल इनसे गुजरते गुजरते आजिज़ आ जाता है, उम्मीद खोने लगता है, सर पर मायूसी के बादल मंडलाने लगते हैं, हौसले पस्त होते नज़र आते हैं और सोचते हैं कि वो कुछ भी कर लें, परेशानियां दूर नहीं हो सकती। तो मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आप इन्हीं लोगों में से हैं जिन्हें मसाइल का सामना करते करते वक्त गुजर गया, लेकिन मसाइल अपनी जगह ठहरे हुए हैं, परेशानियां ख़त्म नहीं हो रही और आपको भी अब ऐसा लगने लगा है कि आप कुछ भी करें आपकी परेशानियां दूर नहीं होंगी? ऐसा ही है तो बस आज अपनी परेशानियों का अलविदा कहने का वक्त आ गया। आज हम आपको एक बड़ा ही मौसर और कीमती इलाज बताएंगे। ये बहुत ताहम वीडियो है, इसका एक एक सेकंड बड़ा अनमोल है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर हमारी ये छोटी सी काविश आपको अच्छी लगे तो इसे ही मज़ीद वीडियोस के लिए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल पर दोबारा खुशामदीद, जहां हम इस्लाम की खूबसूरत तालीमात शेयर करते हैं। हमारी आज की वीडियो का इन्वान है, क्या दुरूद शरीफ आपके मसाइल को हल कर सकता है? इस बारे में तफसील से जानने के लिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको लगता है कि ज़िंदगी किस्म किस्म के मसाइल को आपके रास्ते में फेंकती रहती है और आप इनको हल करने के लिए कुछ भी कर लें मगर जान नहीं छूटती, चाहे आप कितनी ही कोशिशें करें, मसाइल का हल आपकी पहुंच से बाहर लगता है, तो इंशाअल्लाह आज आप अपनी परेशानियों को अपने सरों से उतार फेंकने के बारे में सीखेंगे। आज मैं आपको एक आसान रूहानी अमल के बारे में बताऊंगा। इस वीडियो की मदद से आप न सिर्फ परेशानी से अपना दामन छुड़ाना सीखेंगे, बल्कि दुरूद शरीफ आपके मसाइल को कैसे हल कर सकता है और ज़िंदगी में आसानियाँ लाने की इसकी गैर मामूली ताकत भी बयान करूँगा। दुरूद शरीफ आपके मसाइल को हल कर सकता है। शायद आप इसके बारे में पहले ही जानते होंगे। इसकी ताकत के बारे में मज़ीद जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें। प्यारे भाई और बहनों, क्या आपको लगता है कि आप परेशानियों के चक्कर में फंस गए हैं जिससे निकलने का कोई रास्ता नहीं है? तो क्या हो अगर मैं कहूँ कि एक आसान लेकिन ताकतवर रूहानी इलाज है। ये चीज़ों का रुख 360 डिग्री तक मोड़ सकता है, आपके दिल को सुकून पहुंचा सकता है। इससे न सिर्फ आपके दिल को सुकून मिलता है, बल्कि यह आपकी ज़िंदगी में नाकाबिल तसव्वुर नेमतों और बरकतों के दरवाजे भी खोल सकता है और यह आपकी मुश्किलात को आसानियों में बदल सकता है। हाँ, मैं दुरूद शरीफ के खूबसूरत अमल ही की बात कर रहा हूँ। ये ऐसी चीज़ है जिसे बहुत से लोग नज़रअंदाज करते हैं क्योंकि उन्हें इसकी ताकत का अंदाज़ा ही नहीं, लेकिन इसमें ताकत है आपकी ज़िंदगी बदलने की। हैरान न हो, यह वाकई आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, लेकिन सवाल ये है कि कैसे, है ना? तो आइए जानते हैं। आज हम इस बारे में तफसील से बात करेंगे कि दुरूद शरीफ जो नबियों के नबी प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का एक आसान मगर ताकतवर अमल आपकी ज़िंदगी को कैसे बदल सकता है। चाहे आपको माली मुश्किलात का सामना हो या जज्बाती मुश्किलात या ज़हनी बोझ महसूस कर रहे हों या अपनी ज़िंदगी में अपना सुकून चाहते हों, इस उसूल के लिए दुरूद शरीफ वो हल हो सकता है जिसकी आप तलाश कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि सारी इबादतों में कबूल और अदम कबूल का इम्कान है, लेकिन हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद कबूल ही होता है। हम गुनाहगारों की इबादत नाक़िस अदायगी के बावजूद इंशाअल्लाह कबूल है। आपको ये सुनकर हैरानी हो सकती है कि बहुत से लोग अपने तजर्बात शेयर करते हैं कि दुरूद शरीफ को बाकायदगी से पढ़ने से उन्हें गैर मुतवक्किल तौर पर माली बरकत मिलती है। जब से उन्होंने दुरूद शरीफ का विर्द शुरू किया, इसके मुसलसल विर्द की बरकत से उन्हें बहुत सी गैर मुतवक्किल माली बरकतें हासिल हुई है, न सिर्फ माली बल्कि जज्बाती भी। इसमें कोई शुबा नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना बेशुमार रहमतों और फजीलतों का बाइस है। आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। आप सोचिए कि जब कोई आदमी अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद शरीफ पढ़ता है तो क्या इसमें रिज़्क़ के दरवाजे खुलना शामिल नहीं होगा? सोचिए, अल्लाह की तो एक ही रहमत सारी दुनिया को काफ़ी है, मगर दुरूद शरीफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इतना महबूब है कि एक के बदले 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। उलमा कहते हैं
کہ یہ رحمتیں انسانی زندگیوں میں مختلف شکلوں میں ظاہر ہو سکتی ہیں۔ کن شکلوں میں؟ جس کا آپ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بس اتنا سمجھ لیجئے، جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود بھیجتے ہیں تو آپ کی زندگی میں اللہ کی رحمت بارش کی طرح نازل ہوتی ہے۔ صلاۃ والسلام دراصل اللہ تعالیٰ کے حضور میں کی جانے والی بہت اعلیٰ درجے کی ایک دعا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی ایمانی وابستگی اور وفاداری کے اظہار کے لیے آپ کے حق میں کی جاتی ہے، اور یہ دعا آپ سے محبت اور آپ کے حقوق اور آداب میں سے ہے۔ اس کا حکم خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن پاک میں بڑے پیارے اور مؤثر انداز میں دیا گیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ترجمہ، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والوں تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ صلاۃ والسلام کی کتنی اہمیت اور فضیلت ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت سے احکامات ارشاد فرمائے، بہت سے انبیاء کرام کی توصیفیں اور تعریفیں بھی فرمائی، ان کے اعزاز و اکرام بھی فرمائے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ ان کو سجدہ کیا جائے، لیکن کسی اعزاز و کرام میں یہ نہیں فرمایا کہ میں بھی یہ کام کرتا ہوں تم بھی کرو۔ یہ اعزاز و کرام صرف سید الکونین فخر دو عالم ہی کے لیے ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صلات کی نسبت اولاً اپنی طرف اور اس کے بعد اپنے پاک فرشتوں کی طرف کرنے کے بعد مسلمانوں کو حکم فرمایا کہ اللہ اور اس کے فرشتے صلات بھیجتے ہیں، اے مومنو تم بھی صلاۃ و سلام بھیجو۔ درود شریف کی اس سے بڑھ کر اور کیا فضیلت ہوگی کہ اس عمل میں اللہ اور اس کے فرشتوں کے ساتھ مومنین کی شرکت ہے۔ پیارے دوستوں، آپ سوچ سکتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کیوں ضروری ہے نا؟ درود و سلام کی اصل بنیاد یہ ہے کہ ہر مومن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے ہی ایمان کی نعمت نصیب ہوئی، اور ایمان اتنی بڑی نعمت ہے کہ دین و دنیا کی کوئی نعمت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور اس نعمت کے احسان مومن کبھی اتار نہیں سکتے۔ تاہم ایمانداروں کو اتنا ضرور کرنا چاہیے کہ وہ اپنے محسن اعظم کی محبت سے سرشار ہوں اور اس کے حق میں دعائے رحمت و برکت اور مغفرت کیا کریں۔ اس سے ان کے اپنے بھی درجات بلند ہوں گے، اور ہر دفعہ درود پڑھنے کے عوض اللہ ان پر 10 گنا درود یا اپنی رحمتیں نازل فرمائے گا۔ یہاں ایک بات یہ بھی قابل ذکر ہے کہ درود و سلام اگرچہ بظاہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں اللہ تعالیٰ سے ایک دعا ہے، لیکن جس طرح کسی دوسرے کے لیے دعا کرنے کا اصل مقصد اس کو نفع پہنچانا ہوتا ہے، اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کا مقصد آپ کی ذات پاک کو نفع پہنچانا نہیں ہوتا۔ ہماری دعاؤں کی آپ کو قطعاً کوئی احتیاج نہیں، بھلا بادشاہوں کو فقیروں اور مسکینوں کے تحائف اور ہدیوں کی کیا ضرورت؟ یوں سمجھیے، جس طرح اللہ تعالیٰ کا ہم بندوں پر حق ہے کہ ہم اس کی عبادت اور حمد و تسبیح کے ذریعے اپنی عبدیت اور عبودیت کا نذرانہ اس کے حضور میں پیش کریں، اور اس سے اللہ تعالیٰ کو کوئی نفع نہیں پہنچتا بلکہ وہ خود ہماری ضرورت ہے اور اس کا نفع ہم ہی کو پہنچتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محاسن و کمالات، آپ کی پیغمبرانہ خدمات اور امت پر آپ کا عظیم الشان احسانات کا یہ حق ہے کہ ہر امتی آپ کے حضور میں عقیدت و محبت اور وفاداری اور نیازمندی کا ہدیہ اور ممنونیت و سپاسگزاری کا نذرانہ پیش کریں۔ اسی کے لیے درود و سلام کا یہ طریقہ مقرر کیا گیا۔ درود شریف کی امتیازی خاصیت یہ ہے کہ خلوص دل سے اس کی کثرت اللہ تعالیٰ کی خاص الخاص نظر رحمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی قرب اور آپ کی خصوصی شفقت و عنایت حاصل ہونے کا خاص الخاص وسیلہ ہے۔ پیارے دوستوں، درود شریف صرف آپ کے مادی مسائل کو حل نہیں کر سکتا بلکہ اس سے آپ کی روح کو سکون بھی ملتا ہے۔ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں تو آپ کا ذہن اپنی پریشانیوں اور مشکلات سے ہٹ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت زندگی اور تعلیمات کی طرف منتقل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ مسائل سے دوچار ہیں، مغلوب محسوس کرتے ہیں، تو ان سے نجات کے لیے ایک مؤثر اور آسان چیز آزمائیں۔ وہ چیز کیا ہے؟ اپنی صبح و شام کے اوقات میں سے چند منٹ درود شریف کے لیے مختص کریں۔ 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام کو پڑھیں۔ اسے باقاعدگی سے کریں کیونکہ مستقل مزاجی اور اخلاص بہت ضروری ہے۔ جتنا زیادہ آپ اسے عادت بنائیں گے، انشاءاللہ اتنی ہی زیادہ آپ اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں دیکھیں گے۔ یہ تبدیلیاں کسی بھی صورت میں ظاہر ہو سکتی ہے، پھر چاہے وہ مالی امداد ہو، جذباتی استحکام ہو یا غیر متوقع برکات۔ تو
کیا درود شریف آپ کے مسائل حل کر سکتا ہے؟ جی ہاں، بالکل کر سکتا ہے، کیونکہ یہ آپ کا اللہ سے تعلق مضبوط کرتا ہے، آپ کی زندگی میں اس کی رحمت کو دعوت دیتا ہے اور بہت سی برکتیں لاتا ہے۔ اور اگر آپ نے پہلے کبھی درود شریف کی طاقت محسوس کی ہے تو کومنٹس میں ہم سے اپنا تجربہ شیئر کریں۔ آپ کے تجربات دوسروں کو اس خوبصورت مشق کو اپنی روزمرہ کی زندگیوں کا حصہ بنانے کی ترغیب دے سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، جب بھی آپ نبیوں کے نبی، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اس کے عوض میں اللہ آپ پر رحمتیں بھیجتا ہے۔ تو کیا یہ ایک انمول تحفہ نہیں؟ ہمیں اس کی خوب قدر کرنی چاہیے۔ قدر کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ درود شریف کا ورد کرتے رہیں۔ اللہ ہمیں اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت و عقیدت اور آپ کی فرمانبرداری و اطاعت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔